بغضِ حیدر کے سمندر سے جسے لائے ہو، بغضِ حیدر کے سمندر سے جسے لائے ہو، اگلا جاتا ہے وہ پانی نہ پیا جاتا ہے۔ بغضِ حیدر کے سمندر سے جسے لائے ہو، بغضِ حیدر کے سمندر سے جسے لائے ہو، اگلا جاتا ہے وہ پانی نہ پیا جاتا ہے، اور اہلیت جن میں نہیں ہوتی علمداری کی، ان کے ہاتھوں سے علم چھین لیا جاتا ہے۔ حیدری! بس آئیے، اس کے بعد امن الہبادی صاحب سے درخواست کر رہے ہیں، تشریف لائیں جناب امن الہبادی صاحب۔ نہیں ہے، عارف جونپوری صاحب تشریف فرما ہے، ان کا ایک خیر مقدم، یہ مولا کے مداح ہیں، آپ کی خدمت میں تشریف لائے ہیں۔ بآواز بلند صلوات سے خیر مقدم کیجئے ان کا، بآواز میرے مولا کی مدحت ہو رہی ہے، میرے مولا کی مدحت ہو رہی ہے، میرے مولا کی مدحت ہو رہی ہے، سر محفل عبادت ہو رہی ہے، سر محفل عبادت ہو رہی ہے، میرے مولا کی مدحت ہو رہی ہے، زبان پر ہے قصیدہ مرتضیٰ کا، زبان پر ہے قصیدہ مرتضیٰ کا، آیا شان امامت ہو رہی ہے، آیا شان امامت ہو رہی ہے، میرا میرا مولا تو ہے خاموش میرا مولا تو ہے خاموش بیٹھا، پریشان کیوں خلافت ہو رہی ہے، میرا مولا میرا مولا تو ہے خاموش بیٹھا، پریشان کیوں خلافت ہو۔ اور یہ شعر بطور خاص کی علی علی کے گھر فاقے پہ فاقہ، علی کے گھر میں ہے فاقے پہ فاقہ، علی کے گھر میں ہے فاقے پہ فاقہ، مگر پھر بھی سخاوت ہو رہی ہے، مگر پھر بھی سخاوت ہو رہی ہے، تو علی کو چھوڑ کر کیسی عبادت، علی کو چھوڑ کر کیسی
عبادت علی کو چھوڑ کر کیسی عبادت, امانت میں خیانت ہو. امانت میں خیانت ہو رہی ہے. اور آخری شعر بطور خاص کی تہے تہے خنجر عبادت ہو چکی ہے, تہے خنجر عبادت ہو چکی ہے, تہے خنجر عبادت ہو چکی ہے, سر نیزاں تلاوت ہو رہی ہے, سر نیزاں تلاوت ہو رہی ہے, میرے مولا کی مدحت ہو.